میں شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ کی وہ بات یہاں نقل کروں گا جو انہوں نے اپنی کتاب یا فتویٰ الاجوبہ المفیدہ عن اسئلۃ المناہج الجدیدہ کے اندر انہوں نے ذکر فرمایا ہے. عربی میں یہ کتاب ہے اور اس کے صفحہ 267 پہ 267 اس کا ترجمہ بھی ہو چکا ہے. جدید مناہج کی حقیقت اس میں بھی دیکھ سکتے ہیں, لیکن اس وقت میرے سامنے جو کتاب ہے وہ عربی زبان میں ہے. اس میں شیخ سے سوال کیا گیا تھا, لقد كثر المنتسبون الى الدعوه هذه الايام مما يتطلب معرفه اهل العلم المعتبرين الذين يقومون بتوجيه الامه وشبابها الى منهج الحق والصواب, فمن هم العلماء الذين تنصح الشباب بالاستفاده منهم ومتابعه دروسهم ومؤشراتهم المسجله واخذ العلم عنهم والرجوع اليهم في المهمات والنوازل واوقات الفتن. شیخ سے جو سوال کیا گیا کہ وہ کون سے عالم ہیں کہ جن سے استفادہ کیا جا سکتا ہے تمام حالات میں اور خاص طور سے فتنوں کے دور میں, معتبر عالم دین جن سے استفادہ کیا جا سکتا ہے, جن کی دعوت سے لوگ مستفید ہو سکتے ہیں اور جن سے علم لیا جا سکتا ہے. مختصر میں شیخ نے جو بات بتائی, جواب لمبا ہے, وہ یہ کہ علم نافع اور عمل صالح دونوں چیزیں اگر اس کے اندر جمع ہیں تو اس قابل ہیں کہ ان سے آپ استفادہ کریں. اگر کسی جماعت یا کسی جگہ سے کوئی منصوب ہے ظاہری طور پر تو اس کی یہ نسبت کافی نہیں ہے, کوئی کسی جگہ سے منسوب ہے تو یہ کافی نہیں ہے. جس چیز کا اعتبار ہوگا وہ حقائق کا اعتبار ہوگا اور انجام کا اعتبار ہوگا, ہے کیا اس کے پاس. اور جو لوگ بھی دعوت سے منسوب ہیں ضروری ہے, اب دیکھیے شیخ جو بات کہہ رہے ہیں اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے, یہ جی وہ والاشخاص الذين ينتسبون الى الدعوه يجب ان ينظر فيهم اين درسوا, جو لوگ دعوت کے سلسلے سے جڑے ہوئے ہیں ان کے بارے میں دیکھا جائے کہ انہوں نے کہاں علم حاصل کیا, ومن اين اخذوا, کس جگہ سے انہوں نے علم سیکھا, کہاں انہوں نے پڑھائی کی اور کس جگہ سے انہوں نے علم لیا, واين نشؤوا, اور ان کی نشوونما کہاں ہوئی, وما هي عقيدتهم, اور ان کے کی عقائد کیا ہیں. اللہ رب العالمین کا فرمان, ام لم یعرفوا رسولہم فہم لہ منکرون, انہوں نے اپنے رسولوں کو پہچانا نہیں اسی لیے ان کا انکار کر رہے ہیں. دوسری بات جو یہاں ذکر کر رہے ہیں یہ بھی بہت توجہ کے لائق ہے, فرماتے ہیں ویجب ان تنظر اعمالہم وآثارہم فی الناس, اور ضروری ہے کہ آپ ان کے کام کو دیکھیں اور لوگوں میں ان کے کام کے اثرات کو دیکھیں. وماذا انتجوا من الخير, اور ان کے ذریعے سے خیر کیا خیر آیا. وماذا ترتب على اعمالهم من الاصلاح, اور ان کے کاموں کے ذریعے سے اصلاح کا کون سا کام وجود پذیر ہوا. تو یہاں دو باتوں کی طرف شیخ نے اشارہ کیا ہے. پہلی بات یہ کہ آپ یہ دیکھیں انہوں نے پڑھائی کہاں کیا, علم کہاں سے انہوں نے سیکھا, یہ ہیں کیسے, ہر اعتبار سے آپ ان کی زندگی کا مطالعہ کر لیں, یہ ایک بات. دوسری بات انہوں نے, آپ ان کے کام کا اور ان کے کاموں کے آثار کا آپ جائزہ لیں کہ وہ کیا چیزیں ہیں جو انہوں نے انجام دی ہیں, اس کے نتائج کیا ہیں, اس کے ذریعے سے آپ فیصلہ لے سکیں گے کہ کیا یہ اس لائق ہیں کہ ان سے علم لیا جا سکے یا نہیں. دونوں ہی باتوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. میں ایک بات یہاں پہ کہوں گا
कि वो लोग जो इल्म सीखना चाहते हैं, साफ सुथरी चीज़ें अख्ज़ करना चाहते हैं, उनके लिए सबसे प्यारा और बेहतर जो रास्ता है वो अहले इल्म के, अहले इल्म से इस्तिफादा बिल मुशाफहा, इसमें कोई शुबा नहीं, यही असल है। जैसा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से इस्तिफादा किया, सहाबे कराम ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्तिफादा किया, सहाबे कराम से ताबईन ने, और ये सिलसिला आज तक जारी और सारी है, यही असल है।